भाई थोड़ा और आगे। कोई अल्लाह का बंदा चल है। अबे इस बंदे के हाथ में लाइट फोटो ये ले देख देख। लेकिन गुल प्लाजा के मामले से आगाज़ करते हैं, जहाँ पर आज एक ही दुकान से 25 से 30 अफराद की लाशें मिली हैं। और ये मैंने गलत जुमला कहा कि लाशें मिली हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बॉडीज़ मिली हैं, किसी का कुछ मिला है, किसी का कुछ मिला है, हड्डियाँ मिली हैं, जले हुए आलात मिले हैं। और हम क्यों कह रहे हैं कि 25 से 30 मिले हैं, या शायद इतने मिले हैं, या शायद इतने मिले हैं। बॉडीज होती है तो काउंट होती हैं 1 2 3 4, इसलिए कि ऐसा कुछ नहीं मिला है। वो बस एक इंसानी आज़ा अलग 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 मिले हैं, जिसकी वीडियो है, जो कि मैं आपसे वल्लाह कह रहा हूँ कि मेरी देखने की हिम्मत नहीं हुई, हालांकि इसरार था मुझे टीम का भी कि आप देखिए ताकि आप कमेंट कर सकें, लेकिन मेरी देखने की हिम्मत नहीं हुई। उसको ब्लर करके हम चला भी रहे हैं, तो वो बस एक तरीके से मजमुआ मिला है बाक़ियात का, मैं अगर मोहतात अल्फाज में कहूँ तो तकरीबन 63 हो गई हैं गुल प्लाजा में जान से जाने वाले अफराद की तादाद। 83 लापता हैं, जिनका क्या आलम होगा हम सब इसका अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि क्या मामला होगा। अभी तक इसमें जो शनाख्त हैं वो आधे लोग भी नहीं हैं, जिसका मतलब है कि बॉडीज़ जिसको आप पढ़ना, तो बॉडी होती है, शनाख्त होती है ना कि ये इसकी है और ये इसकी है, लेकिन वो नाकाबिल शनाख्त है। तो अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो बहुत सारे लोग हैं जिनके घर वालों को पता ही नहीं है कि ये जो आज जो मिली हैं लाशें या बाक़ियात, इनमें से है हमारा या अभी अंदर है। बहुत लोग हैं जो DNA सैंपल वगैरह दे रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं कि किसी से, किसी के हाथ से, किसी के कुछ से कुछ मैच हो जाए तो पता लगेगा कि ये हमारे घर वाला था या ये कौन था। एक अजीब एक आलम है। और ऐसे ऐसे मनाजिर आप देखते हैं कि जिसको देख के इंसान के औसान ख़ता हो जाए, इंसान कांप जाए जो मनाजिर देख कर। मिसाल के तौर पे आपने वो सुना सरफराज नामी शख्स का वो वॉइस नोट। अब अल्लाह जाने उसका क्या, कि जब ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में वो एक वॉइस नोट के ज़रिए कुछ ये इत्तला दे रहा था। मैं चारों तरफ से फंस चुका हूँ गुल प्लाजा में। बहुत खतरनाक किस्म की आग लगी, मेरा निकलना बहुत मुश्किल हो गया है। मुझसे कोई गलती होता है को माफ कर देना। क्या अल्लाह, अरे दरवाजा तोड़ो। अली भाई बाहर आ गए, आग अंदर आ गई, खिड़की तोड़नी पड़ेगी। अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। इससे ज़्यादा दिल दहला देने वाला मेरे लिए मंज़र वो था कि जब कोई शख्स ग्रिल्स के पीछे से, यानी उसकी आवाज़ इतनी वाज़ेह आ रही है कि बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि सामने खड़ा है, जितना मेरे और इस कैमरे का फासला है इतना सामने खड़ा है, और वो चीख रहा है। इमेजिन कीजिए आप लोग को, मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितनों के साथ ज़िंदगी में वाक़या पेश आया, लिफ्ट में कभी बंदा फंस जाए, मेरे साथ हुआ है वाक़या, तो इंसान एकदम घबराहट के आलम में आवाज़ देता है कि यार कोई बचाओ, कोई है। और वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ वो एक से ज़्यादा मरतबा वाक़या हुआ, लेकिन जब भी हुआ है तब फिर कुछ सेकंड्स के बाद वो दरवाज़ा खुल जाता है। तो आप इमेजिन कीजिए कि वो उस आलम में एक बंदा ग्रिल के पीछे से किसी जगह से आवाज़ दे रहा है, और आप जब सुनेंगे आवाज़ आपको अंदाज़ा होगा कि बंदा ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन सामने रुकावट है, तो वो चीख रहा है, लेकिन उसकी मदद को कोई नहीं जा रहा, कोई नहीं जा पा रहा। कैसे जाए, क्योंकि बीच में रुकावटें हैं, और कटर्स ऐसी कोई चीज़ तो है नहीं कि जिसके ज़रिए वो फ़ौरन से कोई अंदर चला जाए, पेनिट्रेट कर जाए। ना स्मोक इजेक्टर्स या ऐसे कोई आलात हैं। आप ये मंजर देखिए। कोई अल्लाह का बंदा चल है। अबे इस बंदे के हाथ में लाइट फोटो ये ले देख देख। और हमने ये वाला मंजर भी देखा कि जब किस तरीके से ग्रिल्स से चिपकी हुई कोई इंसानी लाश या बाक़ियात कुछ इस आलम में निकाली जा रही थी।
ایک عجیب و غریب اس میں معاملہ یہ ہے کہ اس کی وجہ کچھ بھی ہو، اس کی وجہ کچھ بھی ہو، چونکہ یہ کوئی ون آف واقعہ نہیں ہوا ہے اس شہر میں. کیونکہ مثال دی جاتی ہے کہ نیوزی لینڈ میں بھی تو ہو گیا تھا، 40 بندہ وہاں بھی تو مر گیا تھا. نیوزی لینڈ میں ہر سال تھوڑی ہوتا ہے، کوئی سال کے 2500 واقعہ تھوڑی ہوتے ہیں. تو وجہ کچھ بھی ہو، آپ حکومت وقت کو بری ذمہ اس میں قرار نہیں دے سکتے، اس لیے کہ پچھلے ایک سال میں 2500 واقعات ہوئے ہیں، 2500 چھوٹے بڑے واقعات ہوئے ہیں ایک سال کے اندر ایک شہر میں. تو لیکن ایک عجیب معاملہ یہ بھی ہے کہ حکومت وقت بہت ناراض ہوتی ہے اس بات پہ کہ جب آپ اس پہ بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سہانے پہ سیاست نہیں کرو یار. میئر صاحب بتاتے ہیں کہ دیکھو میں نے آج دیکھ لیا ہے، میں آج کمانڈ کنٹرول روم میں گیا ہوں تو میں نے دیکھا ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ کتنے بجے کون سی فائر بریگیڈ آئی تھی. مجھے بڑا افسوس ہے اس بات کا کہ کس طریقے سے میڈیا میں باتیں ٹوسٹ کر کے بتائی جا رہی ہیں. بھائی 80 بندہ مر گیا ہے، 63 کا کنفرم ہو گیا، مر گیا 80 بندہ، اور پہلا واقعہ نہیں ہے، سب کو پتا آخری واقعہ بھی نہیں ہوا ہے. فائر بریگیڈ میں پانی ختم ہو جاتا ہے. آپ لوگ اپنے بیانات کے مطابق چھوڑ دیں، چونکہ میڈیا تو بائیسڈ ہے اور یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے اور سب کچھ ہے. آپ لوگ اپنے بیانات کے مطابق 2 سال پہلے ہم نے فلاں سروے کروایا اور اس پہ رپورٹ جمع کرائی. ایک بیان یہ ہے آپ لوگوں کا ہی کہ تھی وہ رپورٹ جمع کرائی اور اس پہ عمل نہیں ہوا. اور آپ لوگوں کا ایک اور بیان یہ کہ رپورٹ تو ملی نہیں وزیر اعلیٰ صاحب کو. یہ آپ لوگوں کے بیانات ہیں. لیکن غصہ آ جاتا ہے، بہت ناراضگی آتی ہے کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں بھائی، کیوں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. تو کیا بولیں، یعنی اس پہ بھی تنقید نہیں ہونی چاہیے کہ اس شہر کی کبھی کچھ جان چھوٹے گی. یعنی ایک پارٹی کے پاس بلا شرکت غیر اقتدار ہے اور بلا توقف اقتدار ہے، 1 دہائی سے زیادہ اقتدار ہے، اس کے بعد بھی کبھی گٹر کا ڈھکن نہیں ہوتا تو بچہ گر کے مر جاتا ہے. اس سے پہلے جائیں تو کبھی ٹارگٹ کلنگ، کبھی سیکٹیرین کلنگ، کبھی بسوں سے اتار کے ایتھنک کلنگ، کبھی بھتہ، کبھی گولی، کبھی ہڑتال. اس میں آپ کہتے ہیں MKM اور اس میں تو بھائی اس MKM کو میں نے پکڑنا ہے. یعنی کوئی گلی میں گٹر کا ڈھکن چرسی چوری کر کے لے جائے تو اس کو ہی میں نے پکڑنا ہے، اور MKM گاڑی جلا دو میں نے پکڑنا ہے. آپ نے کرنا ہے نا سر. اور کمال کی بات یہ ہے کہ جب آپ یہ بات بتاتے ہیں وہ تب پتا نہیں آپ کا MKM سے جھگڑا ہو جاتا ہے، اور جب آپ نہیں بتا رہے ہوتے تب آپ MKM کو اپنے اتحاد میں لے لیتے ہیں. کیوں لیتے ہیں؟ یا آپ کہیں کہ وہ قاتل دہشت گرد جماعت نہیں ہے، بہترین جماعت ہے دنیا کی، یا آپ کہیں کہ وہ آج کے بعد ہم اس کو کبھی اتحاد میں نہیں لیں گے، اور جب ہم نے لیا غلط کیا. یہ عجیب تماشا میں نے یہ بھی دیکھا پچھلے کچھ سالوں میں، ابھی تو نہیں اتحاد میں، کہ جب پہلے دونوں اتحادی ہوتے تھے MKM اور پیپلز پارٹی، اور پھر جب پھڈا پڑ جاتا تھا تو پیپلز پارٹی کے وزیر میں اسمبلی میں کھڑے ہو کے بتاتے تھے کہ کتنی بری جماعت ہے. ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہوں گے آپ، وہ ہے مسائل ہیں آف کورس ہیں. تو یہ کیسا ہے معاملہ کہ اتحادی ہو ہمارے بھائی. آگے یا تو آپ نہ بتائیں ہمیں کہ مجرم ہے، اور اگر یہ مجرم ہے تو مجرم کو جیل میں آپ نے بھیجنا ہے کہ ایوان میں لانا ہے. تو آپ ایک دن بتاتے تھے کہ یہ بہت بری جماعت ہے اور پھر آپ کو مکہ آیا تھا، پھر آپ کابینہ میں لے لیتے تھے، پھر آپ ان کے ساتھ. اب دوبارہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو بلدیہ بھی تو ہوا تھا، وہ MKM نے کیا تھا. ارے تو پکڑے نا، گولی مارے نا چوک پہ ان لوگوں کو، عدالت جائیں نا ان کے خلاف، سپریم کورٹ جائیں، فریق بنے. کیوں نہیں کر رہے؟ یعنی کہ واقعہ بچا کے رکھا ہوا ہے کیا یہ کہ جب گل پرادا چلے گا تو بولیں گے بلدیہ بھی تو چلا تھا، اس کی بات کیوں نہیں کرتے؟ کریں نا، کیوں نہیں کر رہے؟ لیکن ایک عجیب و غریب ایک معاملہ بہرحال ہے. ہمارے ساتھ موجود کراچی کو بہت قریب سے دیکھا ہے، سارا کچھ کیا ہے، جناب مظہر عباس صاحب نے، سینئر صحافی ہیں. جناب وسعت اللہ خان صاحب سینئر صحافی کی تعارف کے محتاج نہیں. ہم نے زحمت دی کاظم علی صاحب فارمر چیف فائر آفیسر ہیں کراچی میں 6-7 سال تک. اس سے پہلے اسٹیشن آفیسر تھے، پھر چیف فائر آفیسر رہے، پھر پاکستان پیٹرولیم میں کوالٹی سیفٹی اینڈ فائر پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کیا. میں تینوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں.